अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, आपके फेवरेट व्लॉग चैनल रोड मास्टर से मैं हूं डॉक्टर शब्बीर अहमद। हमारा आज का टॉपिक है तकदीर, मुकद्दर और किस्मत। बहुत सारे स्टूडेंट्स, बहुत सारे भाई बार बार ये सवाल करते हैं कि आप तकदीर, मुकद्दर और किस्मत इसको सही तरीके से समझा दें। तो देखिए भाइयों, तकदीर, मुकद्दर, किस्मत, ये तीनों अल्फाज हम आमतौर पर एक ही मानी में बोलते हैं। लफ्ज तकदीर, इसके लुग़वी मानी अंदाज़ा, मिकदार, किस्मत, नसीब, बख्त या अंदाज़े कुदरत व फितरत है, जो कि अल्लाह ताला ने हर चीज के मादे के अंदर लिख दिया है। लुगत की बाज कुतब में तकदीर का मादा कदर है और इसके मानी कादर मुतलक यानी अल्लाह अज़्ज़ा वजल की जानिब से रिज़्क के हिस्से मुकर्रर कर देना या अंदाजा कर देना लिखे गए हैं। दर हकीकत तकदीर दो किस्म की होती है। नंबर एक, तकदीर मुअल्लक, ये ऐसी तकदीर है कि लिख दी गई है मगर इंसान की दुआ, कोशिश और सदके से ये तब्दील हो जाती है। इसके बारे में कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह राद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि अल्लाह जिसे चाहे मिटा देता है और जिसे चाहता है मुकम्मल यानी सबत फरमा देता है, और उसके पास असल किताब है जिसको लोहे महफूज कहा जाता है। दूसरे नंबर पर तकदीर मुबर्रम है। ये ऐसी तकदीर है जो कभी तब्दील नहीं होती, इसका फैसला अटल होता है, जिसको अल्लाह ताला के हुक्म से लोहे महफूज पर लिख दिया जाता है। इसमें तब्दीली नामुमकिन है। तकदीर के सबसे अच्छी तारीफ हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने की है कि आपके पास एक शख्स आया और कहा कि हजरत तकदीर समझा दें। आपने फरमाया कि उठो, वो खड़ा हो गया। आपने कहा एक टांग उठाओ, उसने उठाई। आपने कहा कि अब इसके साथ दूसरी भी उठाओ, उसने कहा ये तो नहीं उठा सकता वगरना मैं गिर पड़ूंगा। आपने फरमाया यही तकदीर है, यानी आधे काम हम पर छोड़ दिए गए हैं, आधे के फैसले कर लिए गए हैं। अगर सब फैसले कर लिए जाते तो फिर जन्नत और जहन्नम के मामलात का क्या मतलब होता। इससे ये मालूम होता है कि दुनिया में सर अंजाम पाने वाले आमाल दो तरह के होते हैं। पहले वो जो इंसान पर मुकम्मल तौर पर हावी होते हैं, जिनको हम चाहकर भी नहीं बदल सकते। इनमें कुछ तो निजाम कुदरत के तहत सरअंजाम पाते हैं, जैसा कि सूरज का मशरक से निकलना, मगरिब में गुरूब होना, मौत का वक्त, और इसी तरीके से 24 घंटे की इस कायनात की एनवायरनमेंट जो कि तख्लीकी तौर पर, कुल्ली तौर पर कब्जा कुदरत के अंदर है। रब्बे कायनात जो चाहता है करता है। जमीन पर जलजला बर्पा होना, सैलाब का आना, मौत का वाक़े होना, ये सब चीजें अटल हैं, लिखी हुई हैं। इनमें कोई तब्दीली वाक़े नहीं हुआ करती। कुछ चीजें ऐसी हैं जो अगरचे निजाम कुदरत के तकाजों में से नहीं, लेकिन फिर भी हम उनको अपनी मर्जी से बदल नहीं सकते। जैसा कि आप किसी परिंदे पर निशाना बांध रहे हैं, लेकिन गलती से गोली किसी और को जा लगे, लिहाजा इस तरह के आमाल में हम मुकम्मल तौर पर मजबूर हैं, क्योंकि इनका इसी तरीके से होना दरअसल अल्लाह ताला का फैसला था, जिसे हम कज़ा कहते हैं। दूसरी तरह के आमाल दरअसल वो अफ़आल हैं जिन पर इंसान हावी है, जो अच्छाई और बुराई की बुनियाद बनते हैं। जैसा कि अगर आपके हाथ में चाकू थमा दिया जाए तो आप इसको किस तरह इस्तेमाल करते हैं, ये मुकम्मल तौर पर आप पर मुनहसर है। इसी तरह के बहुत से अफ़आल व आमाल जिनकी अच्छाई और बुराई का इंसान को शऊर अता किया गया है और फिर उसकी मर्जी और मंशा पर छोड़ा गया है कि अच्छाई और फलाह का रास्ता इख्तियार करे या कि बुराई का, और ये उसके अपने इख्तियार में दिया गया है। लिहाजा इस हैसियत से ये हमारे इख्तियार में है
کہ ہم پہلے تو اپنی عقل کو استعمال کرتے ہوئے خیر اور شر کے درمیان میں تمیز کریں، پھر زندگی کے امتحان میں کامیابی کے لیے بھلائی کے راستے کو چنیں۔ تقدیر پر ایک بحث یہ بھی ہے کہ بندہ مجبور بھی ہے اور اختیار بھی رکھتا ہے، لیکن کتنا مجبور ہے اور کتنا مختار، اس کا علم کسی کو نہیں۔ اس لیے بندہ جب کوئی بھی کام کرتا ہے، محنت، منصوبہ، ٹارگٹ اور سرمایہ لگا کر سمجھتا ہے کہ حل نکل آئے گا، لیکن منصوبہ اس کے خلاف ہو جاتا ہے، تو خود اپنی اور دنیا کی باتوں کی وجہ سے شکوک و شبہات کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ نتیجہ اللہ کریم پر چھوڑنے والا کبھی دکھی نہیں رہتا، اور نتیجہ اپنے حق میں دیکھنے والا کبھی سکھی نہیں رہتا۔ اگر تقدیر لکھنے والے سے محبت ہو جائے تو انسان تقدیر کے لکھے پر ہمیشہ راضی رہے۔ پس دعا کرنا چاہیے کہ یا رب کریم مجھے محنت اور عبادت کا شوقین بنا کر شاکر، صابر اور متوکل بنا دے، تاکہ مقام رضا پر کھڑا نظر آؤں۔ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اللہ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت نہ بدلے۔ یہ نظریہ تدبیر کی حقانیت کا اعلان ہے۔ عمل پسند لوگ تدبیر اور تصوراتی لوگ تقدیر پر تکیہ کرتے رہتے ہیں۔ مذہبی ذہنیت کا زیادہ تر رجحان تصوف، عرفان اور لادینی اذہان صرف اور صرف عمل پر یقین رکھتے ہیں۔ انقلابی فکر کے حامل لوگ بھی وابستہ تدبیر ہوتے ہیں، اور رومانوی و افسانوی اذہان مافوق الفطرت معجزات و کرامات و مکاشفات و توہمات کی دنیا میں کھوئے رہتے ہیں۔ تدبیر کی بنیاد منصوبہ بندی، معاملہ فہمی، زمینی حقائق پر ہوتی ہے، جبکہ تقدیر کے حامی تخیلاتی و غیبی احکام و امور کو حرز جاں سمجھتے ہیں۔ شاعر مشرق علامہ محمد اقبال کے شعر کے مطابق خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خدا خود بندے سے پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ اقبال کے اس شعر کے مطابق بھی آپ کو اپنے اعمال، محنت، جدوجہد اور کوشش اتنی بلند کر دینی چاہیے کہ حالات آپ سے پوچھ کر بنے۔ لیکن اگر آپ تکیہ کر کے بیٹھ جائیں گے کہ جی یہ ہوگا تو میں جاؤں گا، ایسا ہوگا تو میں اٹھوں گا، میرے حق میں موافق حالات آئیں گے تو میں سٹرگل کروں گا، نہیں تو میں بیٹھا ہوں، تو بھائی بھول جائیے جب آپ نے تقدیر بنانے کے لیے محنت نہیں کی ہے تو پھر آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ اور یاد رکھیے تقدیر اٹل ہے، قسمت تبدیل ہوتی رہتی ہے، قسمت دعاؤں سے بدلتی ہے، قسمت محنت سے بدلتی ہے۔ اگر آپ محنت نہیں کرتے تو آپ اپنی قسمت نہیں بدل سکتے۔ تقدیر جو میں نے عرض کر دیا کہ جو چینج نہیں ہو سکتی چیزیں دن رات تبدیل نہیں ہو سکتے۔ موت کا ایک وقت اٹل مقرر ہے، اس سے پہلے کچھ نہیں ہوگا۔ رزق مقرر ہے، لیکن آپ اگر محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، والدین کی خدمت کرتے ہیں، صدقہ کرتے ہیں، تو بھی موت آئے گی ضرور، لیکن ڈیلے ہو جائے گی۔ یعنی آپ کی عمر اگر 40 سال ہے، آپ صدقہ دیتے ہیں، ماں باپ کی خدمت کرتے ہیں، اچھے کام کرتے ہیں، تو آپ کی ایج میں نمبر 1 ہو سکتا ہے برکت پیدا ہو جائے، نمبر 2 ہو سکتا ہے کہ آپ کی عمر بڑھا دی جائے۔ لیکن موت کا وقت مقرر ہے، وہ میرا مالک جانتا ہے۔ میری باطنی صلاحیتیں میرے ظاہر کے اوپر اثر انداز ہو کر آپ کو قسمت بنانے کا موقع دے سکتی ہیں۔ اسی لیے اقبال نے کہا ہے کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خدا خود بندے سے پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ معاف کیجئے گا، گویا انسان خودی تربیت کے مراحل سے گزرنے کے بعد تقدیر یزداں بن جاتا ہے۔ علامہ اقبال کہتے ہیں تیرے دریا میں طوفاں کیوں نہیں، تیرے دریا میں طوفاں کیوں نہیں، خودی تیری مسلماں کیوں نہیں، ابس ہے شکوائے تقدیر یزداں، تو خود تقدیر یزداں کیوں نہیں۔ تو میرے بھائیوں، یہ میری شارٹ سی معروضات تھی جو عقل، قسمت اور تقدیر کے حوالے سے میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی ہیں۔ اگر آپ کو یہ ٹاپک پسند آیا یا آپ اس کے اوپر اپنا اظہار خیال کرنا چاہتے ہیں تو آپ کمنٹ سیکشن کے اندر
اپنا اظہار خیال کر سکتے ہیں۔ ہم سے جہاں تک ممکن ہوگا ہم آپ کے سوالات کے جوابات دیں گے۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی قسمت اپنے ہاتھوں بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے پاورفل ولاگ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔